الرنجية ترى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے میں اپنے ماں و بہنوں کو اپنے بزرگوں کو اپنے بھائیوں کے میں جذبے کو ان کے غیرت کو میں سب سلام پیش کرتا ہوں اور میں زارہ قبیلے کی طرف سے میں ان کے ساتھ رشتے کے لیے بھائیوں کو میں زندہ ہوں جیسے آپ سب کو پتا ہے کہ محرم کا مہینہ آنے والا ہے امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا میں ایک عجیب جملہ کہا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی حمایت نہیں کر سکتا امام حسین جیسا وہ یزید جیسے کی حمایت نہیں کر سکتا جو حسینی ہونے کا دعوے دار ہوگا وہ یزید اثر کا حمایت نہیں کر سکتا پھر امام حسین نے ایک اور عجیب جملہ کہا میدان کربلا میں کہ نہ میں مظلوم ہوں نہ میں ظالم ہوں مظلوم اس لیے نہیں ہوں کیونکہ میں ظلم کو برداشت نہیں کرتا اور ظالم اس لیے نہیں ہوں کہ میں ظلم نہیں کرتا میں آج قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ لوگ حسینی ہیں آپ جتنے یہاں پہ بیٹھے ہیں آپ حسینی ہیں آپ قلیل تعداد میں آپ ریاست پاکستان کے خلاف آپ یہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں اور آپ کے لوگوں کو یہ پہلا واقعہ نہیں ہے بھائیو نئے اس سے پہلے 70 سال سے یہی واقعے چل رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو ریاست پاکستان نے لاپتہ کیا ہے اگر میرے اپنے قبیلے کی بات کی جائے تو میرے 3000 ہزارہ قبیلے کے لوگوں کو ریاست پاکستان نے ریاستی دہشت گردی میں قتل کیا اور جس کے وجوہات یہ تھے کہ بلوچ اپنے حقوق سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے بلوچ اپنے جو وسائل ہیں اس سے دستبردار نہیں ہے ریاست پاکستان نے ہزارہ قبیلے کا خون بلوچ کے لوگوں پہ ڈال کر ان کو دہشتگرد ثابت کرنے کے لیے ریاست پاکستان نے ہزارہ قبیلے کے 3000 لوگوں کو قتل کیا آج بھی ہمارا معاشرہ تاراج ہو گیا ہے آج بھی ہمارا معاشرہ برباد ہو گیا ہے ہزاروں یتیم ہیں ہزاروں بیوائیں ہمارے معاشرے میں ہیں جس کا ذمہ وار وہ ریاست پاکستان ہے آج اگر بلوچ آپ سے ناراض ہیں تو یہ ریاست پاکستان کی غلطی ہے اس میں بلوچ کی کوئی غلطی نہیں ہے یہاں پر اگر آپ کسی کے بچے کو اغوا کر کے لے جائیں گے تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ اگلا آپ کو پھر پھول پہنائے گا آپ کے لیے گفٹ بھیجے گا تو یہ ہو نہیں سکتا آپ اگر اگلے کے بچے کو اٹھا کے لے جاتے ہیں تو آپ نفرت بڑھا رہے ہیں آپ نے نواب نوروز کو قرآن پہ اتار کر آپ نے قرآن کا لحاظ نہیں کیا آپ نے اسے شہید کر دیا بلوچ کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی سزا پہ آپ نے طاہر خان ہزارہ کو سلو پوائزن زہر دے کے شہید کیا یہاں جو بھی آتا ہے بلوچ کی حمایت کرتا ہے آپ اسے جان سے مار دیتے ہیں اس طرح ملک نہیں چلتا اگر آپ اسی طرح ملک چلانے کی خواہش رکھتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ کسی صورت بیٹھنے کا تیار ہیں ہم حسینی ہونے کے دعوے دار ہیں ہم کسی قیمت پہ یزید اثر کی طرفداری نہیں کریں گے چاہے آپ ہمارے ساتھ جو کر سکتے ہیں کریں لیکن ہم آپ کی حمایت قیامت تک نہیں کریں گے ہم اپنے بلوچ بھائیوں کے ساتھ ہیں ہم اپنے بلوچ بھائیوں کے حقوق سے ہم ہرگز دستبردار نہیں ہوں گے اور میں ریاست کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ جو کام آپ نے بنگال میں کیا آج آپ وہ بلوچستان میں کر رہے ہیں اور آپ کو انجام کا بھی پتہ ہے کہ بنگال میں آپ کا کیا انجام ہوا یہ بھی آپ کو پتہ ہے اور آپ وہی پالیسی آپ یہاں پہ بلوچستان میں جاری رکھے ہوئے ہیں تو آپ باز آئیں آپ یہ لوگوں کو جھولا پتہ کرتے ہیں اگر یہ لوگ دہشتگرد ہیں تو آپ ان کو لا کے عدالتوں میں پیش کریں اگر یہ لوگ انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو آپ لا کے ان کو عدالتوں میں پیش کریں یا پھر ان عدالتوں کو ختم کریں اگر ان عدالتوں کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے
तो फिर इन अदालतों को ख़त्म किया जाए। पाकिस्तान के अवाम गरीब लोग हैं, आप हमारे टैक्सों से जजें अयाशियाँ करते हैं और इनके हाथ में कुछ नहीं होता। तो अभी भी मैं रियासत पाकिस्तान से मैं उनको बताना चाहता हूँ कि अपने पॉलिसियों पर नज़रसानी करें। जिस तरह आप जुल्म कर रहे हैं, इस तरह आप नहीं चला सकते। मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि जुल्म और रियासत साथ साथ नहीं चल सकती। तो आपको इस बात की सच्चाई को मानना पड़ेगा कि जुल्म से आज तक कोई रियासत नहीं चली है। तो आप इन लोगों को वो मज़ीद तंग ना करें कि हम लोग भी किसी सख्त फैसले की तरफ जाएंगे। बाजियाब करो, बाजियाब करो। बाजियाब करो, बाजियाब। Okay.
سنتك مش كمل जी अम्मा दस मुसीबत अदालत